حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائے، کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے، اور میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، غم مجھے کیوں کر ستائے، غم مجھے کیوں کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے، غم مجھے کیوں کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے، اور کہہ رہا ہے انت فیہم آپ سے میرا خدا، کہہ رہا ہے انت فیہم آپ سے میرا خدا، کیوں انہیں دوں میں سزائے آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں انہیں دوں میں سزائے آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں انہیں دوں میں سزائے آپ کے ہوتے ہوئے، اور میں یہ کیسے مان لوں کہ شام کے بازار میں، میں یہ کیسے مان لوں کہ شام کے دربار میں، چھین لے کوئی ردائے آپ کے ہوتے ہوئے، چھین لے کوئی ردائے آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، اور میرا جینا میرا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ گئے، میرا جینا میرا مرنا اب اسی چوکٹ پہ گئے، ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے، ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے، دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوں۔
وے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے